बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2 फरवरी 2000 बरोज़ इतवार सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। जद्दा के साहिल पर गदागरों के डेरे। शहरियों और गैर मुल्कियों ने शिकायत की है कि जद्दा के साहिल पर गदागरों, ठेले लगाने वालों और गैर कानूनी तौर पर चीज़ें फ़रोख्त करने वाले लोग उनके लिए परेशानी का बायस बन रहे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक कॉर्निश पर सैर व तफरी के लिए आने वाली फैमिलियों ने कहा कि कानून नाफज करने वाले इदारे और निगरान टीमों को चाहिए कि वो साहिल समंदर पर मनफी सरगर्मियों का खात्मा करें। शहरियों ने कहा कि वो अपने बच्चों के साथ समंदर से लुत्फ अंदोज नहीं हो सकते, क्योंकि हर दूसरे मिनट के बाद कोई भीख मांगने वाला या खाने पीने की चीज़ें फ़रोख्त करने वाला उनके पास आ जाते हैं। शहरियों ने बताया कि यहाँ गदागर वो बच्चों को इस्तेमाल करते हैं। हर बच्चे के हाथ में एक कार्ड है जिस पर लिखा है कि वो गूंगा बहरा है और उसकी कफालत करने वाला कोई नहीं, उससे चीज़ें खरीद कर उनकी मदद की जाए। शहरियों ने कहा कि यहाँ तारकीन बच्चों के खिलौने, गाड़ियाँ और स्कूटर किराए पर देते हैं। तेज़ रफ्तार स्कूटर पर हर उम्र के बच्चे फुटपाथ पर खेलते रहते हैं, जिससे उनकी अपनी और राहगीरों की सलामती खतरे में पड़ जाती है। शहरियों ने बताया कि बाज़ गैर मुल्की ठेले लगाकर खाने पीने की चीज़ें फ़रोख्त करते हैं। इन अशिया की सलामती मशकूक है। हमें नहीं मालूम कि ये लोग सेहत के मयार की पाबंदी करते हैं या नहीं। कॉर्निश की सैर व तफरी के लिए आने वालों ने कहा कि गैर कानूनी तौर पर ठेले लगाने वालों और गदागरों की मौजूदगी मनफी तासर दे रही है। ज़रूरत इस बात की है कि मुतल्लिका इदारे मुतहर्रिक हों और इसका खात्मा किया जाए। शराब की भट्टी पर छापा, गैर मुल्की फरार। संगलाख पहाड़ों में घिरी वादी अतूद, जहां आमतौर पर लोगों का पहुंचना मुश्किल है, वहां गैर मुल्की गिरोह ने शराब की भट्टी बना ली। जजान रीजन की कमिश्नरी अलदरब में वाक़े वादी अतूद में बनाई जाने वाली शराब की भट्टी को 2 अफ्रीकी गैर कानूनी तारकीन वतन चला रहे थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक भट्टी में आधा टन नशावर मशरूब जब्त हुआ, जिसे अहलकारों ने ज़ब्त तहरीर में लाने के बाद वहीं वादी में ही ज़ाया कर दिया। अलदरब कमिश्नरी के मेहर साले बिन अली अल कहतानी ने कहा कि अफ्रीकी गिरोह दूर दराज वादी में एक पुराने कुएं के पास अपना ठिकाना बनाए हुए था। उन्होंने कहा कि खुफिया पुलिस ने कई दिन तक भट्टी की निगरानी की और बिलाखिर यकीन हो गया कि यहाँ कोई गैर कानूनी सरगर्मी चल रही है। उन्होंने बताया कि पुलिस ने छापा मारा और वहां फरोख्त के लिए तैयार शराब को तलब कर दिया, मगर अफसोस कि भट्टी चलाने वाले दोनों अफ्रीकी फरार होने में कामयाब हो गए। मेयर ने बताया कि मफरूर अफराद की तलाश जारी है। पूरे इलाके में पुलिस का गश्त है, बहुत जल्दी उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यम्बो में 7 होटल सील, 10 गैर मुल्की गिरफ्तार। यम्बो बल्दिया ने तफ्तीशी कार्रवाई के दौरान कई खिलाफ वर्जियों पर 7 होटलों को सील, जबकि उनमें काम करने वाले 10 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार कर लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपैलिटी ने तिजारती इलाकों में वाक़े खाने पीने की चीज़ें फ़रोख्त करने वाली कई दुकानों का तफ्तीशी दौरा किया। यम्बो बल्दिया ने कहा कि दौरे के दौरान सेहत जवाबत और सलामती के असूलों के अलावा लाइसेंस और कारकुनों के लिए सेहत कार्ड की मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गईं। बल्दिया ने कहा कि होटल में खाने पीने की चीज़ें स्टोर करने के मयार की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। ज़ायदुल मयाद यानी एक्सपायरी डेट, ग़िज़ाई अशिया और सफाई का एहतमाम न करने पर भी जुर्माने किए गए। बल्दिया ने बताया कि लेबर और इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले कारकुनों को मुतल्लिका इदारे के हवाले किया गया ताकि उन्हें सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जा सके। बल्दिया ने कहा कि छोटी मोटी खिलाफ वर्जियों पर 14 दुकानों को नोटिस जारी हुए हैं और उन्हें मयार पर पूरा उतरने की मोहलत दी गई है। गवर्नर तबूक की शिकार के लिए पाकिस्तान आमद। गवर्नर तबूक प्रिंस फहद बिन सुल्तान प्राइवेट दौरे पर पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान के इलाके दालबंदीन पहुंच गए। दालबंदीन एयरपोर्ट पर गवर्नर तबूक प्रिंस फहद बिन सुल्तान का इस्तकबाल गवर्नर बलोचिस्तान अमानुल्लाह यासीन ने किया और दीगर कबायली अमायदीन मौजूद थे। गवर्नर तबूक एयरपोर्ट से बराह रास्त अपनी शिकारगाह की जानब रवाना हो गए। गवर्नर तबूक हर साल सर्दियों में तिलोर का शिकार खेलने के लिए चागी आते हैं। गवर्नर तबूक की सिक्योरिटी के लिए पुलिस, लीवीज और एफसी के एहलकार तैनात किए गए थे। वाज़ेह रहे प्रिंस फहद बिन सुल्तान 1987 से गवर्नर तबूक की जिम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे हैं। वो तबूक टूरिज्म डेवलपमेंट काउंसिल के चेयरमैन भी हैं। किन इदारों की फ़ीस माफ़ी ख़त्म हुई है?
سعودی عرب میں کام کرنے والے حلقوں میں یہ بات عام ہے کہ اگر کسی کمپنی یا مؤسسے میں کارکنوں کی تعداد 4 یا اس سے کم ہو تو ایسی صورت میں اس مؤسسے سے کارکن فیس نہیں لی جاتی۔ ایسے ادارے کو اس فیس سے معافی حاصل ہے۔ المرصد ویب سائٹ کے مطابق ایک سعودی شہری نے اپنے 4 ورکر کے ورک پرمٹ کی تجدید کے لیے وزارت محنت سے رجوع کیا تو اسے بتایا گیا کہ اسے فی کارکن 9,000 ریال ادا کرنے ہوں گے۔ اس کے بغیر کسی بھی ورکر کا ورک پرمٹ تجدید نہیں ہوگا۔ فیس سے استثناء کی بات درست نہیں۔ مقامی شہری نے وزارت محنت سے اس کا سبب پوچھا تو اسے بتایا گیا کہ 25 شعبان 1440 ہجری بمطابق 30 اپریل 2019 کے بعد جن اداروں نے وزارت محنت و سماجی بہبود میں اپنی فائلیں کھلوائی ہیں انہیں فیس سے استثناء نہیں ہے۔ اس سے پہلے جن اداروں نے اندراج کروایا ہے صرف اور صرف ان کے ورکروں کی فیس معاف ہوگی۔ گھریلو عملے کے لیے خوشخبری، اب ان کو مؤسسوں اور کمپنیوں میں نقل کفالہ کروانے کی مشروط اجازت۔ سعودی وزارت محنت نے گھریلو عملے کو اداروں میں یعنی کمپنیوں میں نقل کفالہ اسپانسرشپ ٹرانسفر کرانے کی مشروط اجازت دے دی۔ سعودی عرب میں لاکھوں غیر ملکی سعودی گھرانوں میں ڈرائیوروں اور گھریلو عملے کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ انہیں گھریلو ملازم کے طور پر نقل کفالہ یعنی اسپانسرشپ ٹرانسفر کرنے کی اجازت ہے، یعنی ایک گھر سے وہ دوسرے گھر میں تو نقل کفالہ کروا سکتے ہیں، تاہم کوئی بھی گھریلو ملازم کسی کمپنی یا مؤسسے میں نقل کفالہ نہیں کر سکتا تھا۔ اس پابندی سے بے شمار ڈرائیور نقل کفالہ کے سلسلے میں پریشان تھے۔ وزارت محنت و سماجی بہبود نے انسانی بنیادوں پر گھریلو عملے کو اب کمپنیوں اور مؤسسوں میں بھی نقل کفالے کی مشروط اجازت دینا شروع کر دی ہے۔ اس سے غیر ملکیوں کے مسائل حل ہوں گے۔ وزارت محنت نے یہ سہولت اپنی ویب سائٹ پر فراہم نہیں کی، تاہم وزارت کی شاخوں کے توسط سے گھریلو ملازم اداروں میں نقل کفالہ کرا سکتے ہیں اور اس پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا ہے۔ وکاز اخبار کے مطابق وزارت محنت نے نقل کفالہ کی ایک شرط یہ لگائی ہے کہ گھریلو کارکن کے اقامے کی تجدید 1 سال سے زیادہ مدت کے لیے نہیں ہوگی۔ اگر کسی گھریلو کارکن کے اقامے کی تجدید 1 سال سے زیادہ ہو گئی ہو تو اس کی نقل کفالہ کی درخواست قبول نہیں کی جائے گی۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ گھریلو ملازمین کو کیونکہ مکتب عمل کی فیس معاف ہوتی ہے، وزارت محنت نے واضح کیا کہ کسی بھی کارکن کو ادارے سے فرد کے لیے یعنی کمپنی سے کفیل کے لیے کسی گھر کے لیے نقل کفالہ کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزارت محنت نے گھریلو ملازمین کو کمپنیوں اور مؤسسوں میں نقل کفالے کی کارروائی کے لیے ایک فارم تیار کیا ہے۔ اس میں پیشے کی تبدیلی کا خانہ بھی رکھا گیا ہے۔ فارم میں کارکن کے نام کے علاوہ اقامہ نمبر کے خانے ہیں۔ کارکن سے یہ اقرار نامہ بھی لیا جائے گا کہ وہ گھریلو کفیل سے کمپنی کے لیے نقل کفالے کے حق میں ہے۔ نئے کفیل کے ہاں کفالہ اور مطلوبہ پیشے کے تبدیل کی کارروائی مکمل ہونے سے پہلے کام نہیں کرے گا۔ کارروائی کے تحت اس ورکر کے دستخط لیے جائیں گے اور انگوٹھے کے فنگر پرنٹ بھی ریکارڈ کیے جائیں گے۔ عربی نہ جاننے والوں کے لیے فارم کا ترجمہ کیا جائے گا۔ فارم میں ادارے کا نام، فائل نمبر، عہدیدار کا نام، اس کے دستخط اور ادارے کی مہر بھی لازمی ہوگی۔ وزارت محنت نے یہ بھی شرط رکھی ہے کہ جس کمپنی یا مؤسسے میں نقل کفالہ کروایا جا رہا ہے اس سے خطاب بھی لینا ضروری ہے کہ ہمیں اس ورکر کی ضرورت ہے، اور اس خطاب کو چیمبر آف کامرس سے اٹیسٹ بھی کروانا ہوگا۔ اس کے علاوہ موجودہ کفیل سے بھی NOC یعنی خطاب لینا ہوگا، جس کے اندر یہ لکھا ہوگا کہ وہ اپنے ورکر کو اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنے کسی بھی ادارے یا مؤسسے کے اندر نقل کفالہ کروا سکتا ہے۔ ایک شرط یہ بھی ہے کہ کارکن کے نقل کفالہ کروانے سے جو کمپنی یا مؤسسہ ہے وہ مڈل گرین نطاق سے خارج نہ ہو رہا ہو۔ آئندہ ہفتے سردی کی نئی لہر متوقع۔ سعودی عرب میں ماہر موسمیات حسن کرانی کے مطابق آئندہ ہفتے سردی کی نئی شدید لہر آئے گی۔ اس کی شروعات جمعہ سے ہو گئی ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق حسن کرانی نے بتایا کہ جمعے کو سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں موسم معتدل رہا۔ 6 فروری تک موسم کبھی سرد اور کبھی گرم رہے گا۔ 7 فروری جمعہ کو سردی کی نئی لہر شروع ہوگی۔ حسن کرانی نے کہا کہ 8 فروری ہفتے کو قطب شمالی مغرب سے سردی کی لہر سعودی عرب پہنچے گی، یہ بتدریج سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں پھیلتی چلی جائے گی۔ 10 فروری کو اس میں شدت پیدا ہونا شروع ہوگی۔ سعودی عرب کے وسطی، مغربی اور مشرقی علاقے اس کی زد میں آئیں گے اور پھر اس کا رخ سعودی دارالحکومت ریاض کے جنوب کی طرف ہوگا۔ 12 فروری بدھ کو سردی کی یہ لہر پورے جزیرہ نمائے عرب پر چھا جائے گی۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے ملنے والی رپورٹوں کے مطابق مکہ مکرمہ ریجن کی کئی کمشنریوں میں جمعہ کو گرد آلود ہوائیں چل رہی ہیں۔ ان کا سلسلہ رات 11 بجے تک جاری رہا۔ مکہ مکرمہ، جدہ اور رابغ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔
سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق بہا، اسیر اور جیزان میں بھی رات کے وقت گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع کی جا رہی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔